अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद अली अंसारी और आप लोग देख रहे हैं फ्रॉम पाकिस्तान। आज 17 रमज़ान मुबारक है और आज के दिन मुसलमानों को जहाद की इजाज़त मिली थी, जहाद का हुक्म मिला था। आज यौम बदर मनाया जाता है मुसलमानों की तरफ से। मुसलमान इस दिन को 17 रमज़ान मुबारक को 313 लोग थे सिर्फ, और अल्लाह ताला की राह में जहाद के लिए निकल गए थे। अल्लाह ताला ने फरमाया कि अब काफरों के साथ जाकर जहाद करो। तो हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर मोहम्मद रियाज अंसारी साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डॉक्टर साहब, आज 17 रमज़ान मुबारक है, तो इसके हवाले से हमें कुछ बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लल्लाहु अलैहि। तारीख़ इस्लाम में 17 रमज़ान मुबारक का दिन नहायत अहम दिन है। वो मुसलमान और हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनको इतना तंग किया गया, मक्का में इतना तंग किया गया कि मक्का को छोड़ते हुए पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू थे और आप फरमा रहे थे, ए मक्का, तू मुझे दुनिया में सबसे ज्यादा अजीज है, मगर क्या करूं कि तेरे फर्जंदान मुझे यहाँ रहने नहीं देते। इस बुरी हालत में, इस दुख में, इस तकलीफ में, इस कर्ब में रिश्तेदारों को, अजीजों को, अकरबा को छोड़ते हुए पैगम्बर इस्लाम सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ आप आज़म सफ़र मदीना हुए। तो जब वहाँ पे पहुँचे तो वहाँ पे जो मुसलमान हो चुके थे चंद लोग, अंसार लोग, उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत वालेहाना इस्तकबाल किया। इस तरह का इस्तकबाल के जिसकी मिसाल नहीं मिलती। उन्होंने बहुत ही अच्छा इस्तकबाल किया। और उस दिन जो अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफिकों का सरदार था, यहूदी, उसको सरदार मदीना बनाने वाले थे लोग, उसके सर पे ताज पहनाया जाना था। लेकिन जब पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पहुंचे तो लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीने का वाली और सरबराह बना लिया। अब वो मुनाफिक जो था, उसके दिल में ये बात खटकती थी। उधर से अबू सुफियान एक काफिला लेकर आ रहा था जो शाम की तरफ से वापसी पे जब मदीने के करीब से गुजरने लगा तो उसको ख्याल आया कि ये मुसलमानों का वो शहर है जिस में मोहम्मद मुस्तफ़ा ताजदार अंबिया सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त तशरीफ फरमा है। कहीं ऐसा ना हो कि हम यहाँ से गुजरें तो हमें मुसलमान रोक ले, हमारा सामान लूट ले और हमें तह तेग करे, हमें कत्ल ना कर दे। तो उन्होंने एहतियातन एक बंदे को भेजा, कासद को, मक्का वालों को बता दो कि चंद जंगजू जो है वो आ जाएं और आके हमारी मदद करें ताकि हमारी तादाद बढ़ जाए और मुसलमान हमें कोई नुकसान न पहुंचा सके। उसके बदले में उस बंदे ने, कासद ने, जाके अपने कपड़े फाड़ लिए और अपने ऊपर मट्टी डाल ली और शोर मचा दिया कि मुसलमानों ने हमारे काफिले को जो आ रहा था अबू सुफियान के सरबराही में, उसको लूट लिया है। तो नबी पाक उधर से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी इत्तला मिल गई। अभी उधर से अबू जहल की सरबराही में एक काफिला चल पड़ा मक्का से जो मदीना आया। ये सन 2 हिजरी और 17 रमज़ान मुबारक का दिन था जब वो लोग भी इधर पहुंच गए और मुसलमान अब मदीना से निकलकर वो भी मैदान बदर में पहुंचे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सिर्फ और सिर्फ 313 मुजाहिदीन थे। जब उधर मुसलमान पहुंचे तो मैदान बदर में उन्होंने अपने खैमे लगाए तो मुजाहिदीन की थोड़ी सी तादाद और कुफार कम अज़ कम 1000 से ज़्यादा तादाद थी। वो दोनों काफिले मिल गए तो वो बड़ी तैयारी से आए कुफार। उन्होंने ये तहिया कर लिया था कि अब मुसलमानों को मुकम्मल सफ़े हस्ती से हम मिटा देंगे। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने प्यारे हबीब को, वो मुसलमान जिन पर जुल्म सितम जारी था, जो मुसलमान मजलूम थे और वो आगे से मज़ाहमत का हुक्म ही नहीं था, जहाद का भी आर्डर नहीं मिला था, जब अल्लाह पाक ने इजाज़त दे दी जहाद की तो फिर ये मुसलमान, लेकिन ये भी याद रहे कि कसम परसी की हालत में इनके पास ना ज़्यादा तलवारें थी, ना ज़्यादा नेज़े थे, ना ज़्यादा सामान हरब था। थोड़ी सी चंद तलवारें, चंद नेज़े, ऊँट वो लेकर
اور کسی کے ہاتھ میں کوئی اسٹک یا ڈنڈا آیا تو وہ لے کر آ گیا۔ اب جب تاجدار انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا اپنی تعداد کو تو آپ نے سجدے میں سر رکھا اور اللہ سے عرض کی، اے رب ذوالجلال والاکرام، یا اللہ یہ میرے 313 مجاہد ہیں جو تیرے نام پر مر مٹنے کے لیے اس میدان میں آ گئے ہیں۔ اے رب العزت، اگر یہ 313 لوگ آج ناکام ہو گئے اور شہید ہو گئے تو قیامت تک تیرا نام لینے والا کوئی نہیں رہے گا۔ اللہ اکبر۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دعا کی تو اللہ نے فرمایا، میرے محبوب پریشان نہ ہو، آپ نے کچھ نہیں کرنا، میں اپنے فرشتے آپ کی مدد کے لیے آسمان سے بھیجوں گا۔ اور کہتے ہیں نا، ایک شاعر نے کہا ہے کہ فضائے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطارب بھی۔ واقعی فرشتے اس میں آئے اور اللہ رب العزت نے فرمایا، میرے محبوب آپ نے ایک مٹھی ریت کی اٹھا کر ان کی طرف پھینکنی ہے۔ وما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رما۔ تو جب آپ نے وہ ریت کی مٹھی پکڑ کے ان کفار کی طرف پھینکی تو جدھر بھی کسی کا منہ تھا سب کی آنکھوں میں چلی گئی اور وہ چیخنے چلانے لگے۔ اب جنگ شروع ہوئی۔ جنگ میں مسلمانوں کی تعداد تو تھوڑی تھی لیکن ان کے جذبہ ایمانی، کیونکہ جنگیں جو ہیں وہ صرف سامان حرب سے نہیں لڑی جاتی بلکہ قوت ایمانی سے لڑی جاتی ہیں۔ توکل کا یہ مطلب ہے کہ خنجر تیز رکھ اپنا، پھر انجام اس کی تیزی کا مقدر کے حوالے کر۔ اب پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے جب جنگ شروع ہوتی ہے تو اس کے اندر ایک خاص واقعہ میں بتاتا چلوں کہ 2 بچے تھے، معاذ اور معوذ، جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے والہانہ بے انتہا محبت کرتے تھے۔ وہ پوچھنے لگے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ چاچا ابو ہریرہ ہمیں بتائیے کہ وہ کافر جس کا نام ابو جہل ہے اور وہ سنا ہے ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دیتا ہے، وہ بتائیے ہمیں کدھر ہے۔ انہوں نے اشارے سے جب بتایا تو دونوں بھائی بھاگ کر تیزی سے اس پر لپکے اور اس کے اونٹ کی اگلی دونوں ٹانگیں کاٹ دی۔ جب ٹانگیں کاٹی تو ابو جہل نیچے آ پڑا اور ساتھ ہی انہوں نے اس کی گردن پہ تلوار ماری تو وہ فوراً ادھر ہی واصل جہنم ہوا، مارا گیا۔ اور جنگ میں دوسرے جو کافر تھے، کسی نے ایک بچے کے بازو پہ تلوار ماری تو اس کا بازو کٹ گیا اور تھوڑا سا ساتھ لٹک رہا تھا۔ تو قربان جائیں پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں سرشار لوگوں کے، اس نے جب جنگ لڑ رہے تھے وہ صحابی معاذ اور معوذ دونوں بھائی، تو جس بھائی کو تلوار لگی تو وہ بازو جو تھا وہ راستے میں حائل ہو رہا تھا کیونکہ مکمل طور پر کٹا بھی نہیں تھا اور جڑا ہوا بھی نہیں تھا، تو اس نے ایک ہاتھ اپنا جو بازو ہے جو کٹا ہوا تھا اس کو اپنے پاؤں کے نیچے رکھ کے کھینچا اور وہ علیحدہ کر دیا اور پھر لڑتے رہے حتیٰ کہ لڑتے لڑتے شہید ہو گئے۔ اب اس جنگ کے اندر جو کفار تھے ان کے بڑے بڑے سردار جو تھے، ولید بن عتبہ اور ابو جہل، بڑے جو سردار تھے جن پر بڑا گمنڈ تھا کفار کو، وہ سارے مارے گئے۔ اب ابو جہل کا لاشا ادھر پڑا تھا اور ابھی وہ تھوڑے سانس لے رہا تھا، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کا سر کاٹ کے لاؤ۔ تو ایک صحابی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کے پاس گئے تو اس کا سر کاٹنے لگے، تو اس نے کہا بھائی آپ میرا سر کاٹنے کے لیے آئے ہو تو جا کے اپنے پیغمبر اسلام کو میرا یہ پیغام دے دینا کہ ابو جہل نے جتنی دشمنی، جتنی نفرت اور جتنا عناد اسلام کے ساتھ پہلے رکھا ہوا تھا، مرتے ہوئے میں اس سے زیادہ عناد اور بغض لے کے جا رہا ہوں۔ اس وقت بھی اگر وہ توبہ کر لیتا تو پیغمبر اسلام کی رحمت جوش میں آ جاتی، لیکن اس نے یہ کہا کہ پیغمبر اسلام کو بتا دو کہ میں ان کی نفرت لے کر دنیا سے جا رہا ہوں۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ سر جو اس کا جب کاٹنے لگے صحابی تو کہنے لگا کہ میرا سر ذرا نیچے سے کر کے کاٹنا تاکہ میری گردن لمبی ہو اور تمام لوگ جو مرے ہوئے ہیں ان میں میری گردن لمبی پڑی ہو تو لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ کسی سردار کی گردن ہے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے اس جنگ میں فتح اور نصرت عطا فرمائی۔ یہ جنگ مسلمانوں کے لیے خوشخبری کا باعث بنی، مسلمانوں کا پورے عرب پر ایک دھانک بیٹھ گیا اور دبدبہ چھا گیا۔ مسلمانوں نے جنگ بڑی محنت سے لڑی
اور بات خاص اس میں یہ تھی کہ رمضان مبارک کا مہینہ تھا، 17 رمضان تھی، اور بھوکے پیٹ تھے، پانی میسر نہ تھا پینے کے لیے، اور جتنے صحابہ تھے وہ بھوک اور پیاس کی شدت کے ساتھ جنگ لڑتے رہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو نصرت عطا فرمائی۔ آج ہم جب روزہ رکھتے ہیں، ہم اچھا سیر ہو کے صبح کو سحری کرتے ہیں، اور پھر افطاری کے لیے بھی ہمارے بے شمار لوازمات پڑے ہوتے ہیں، تو پھر بھی ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا روزہ بہت مشکل ہے، لیکن جب آپ سحری کرنے کے بعد افطاری کی تیاری کر رہے ہو، افطاری کے سامنے آپ کے سامان پڑا ہو بہت سارا، تو یہ یاد کر لیجئے کہ آج 17 رمضان ہے، اور آج وہ مجاہدین جن کے ہونٹ خشک تھے، جن کے پاس پانی نہ تھا، انہوں نے اللہ کی رضا کے لیے اپنی جانیں قربان کر دی، لیکن رمضان کا روزہ ایک صحابی نے بھی نہیں چھوڑا۔ تو ہمیں اللہ تعالیٰ